غفلت میں سونے والوں رب نے تمہیں پکارا اٹھ کر ذرا تو دیکھو قدرت کا یہ نظارہ اللہ نے یہ فرمایا اٹھو اے مومنو ماہ رمضان آیا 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 کے دن اپنے دامن میں بھر کر یہی نیکیاں سب کو جانا ہے لے کر یہ برکت کی راتیں یہ دن ہے منور خدا آج رحمت لٹاتا ہے گھر گھر بند دیکھو گناہوں کا دفتر بچھاری فرشتوں نے رحمت کی چادر بچھاری فرشتوں نے رحمت کی چادر قرآن کے تیس یہ پارے رمضان میں رب نے اتارے اٹھو اے مومنو ماہ رمضان آیا اٹھو اے مومنو ماہ رمضان آیا کھلا دروازہ اٹھو اے مومنو ماہ رمضان آیا رحمت
उठो ए मो।